گراجو خاجنی آ کر مجھے سنبھالا ہے گراجو خاجنی آ کر مجھے سنبھالا ہے کرم کرم کیا ہے غموں سے مجھے نکالا ہے گرا جو خواجہ نے آ کر مجھے سنبھالا کرم کیا ہے غموں سے مجھے نکالا ہے دعا سے الکی کو دیتا ہے میرا رب مجھ کو جو کھا رہا ہوں میں یہ جو کھا رہا ہوں میں یہ خواجہ کہانی والا خواجہ میرا خواجہ میرا خواجہ میرا خواجہ
اس بات کا احساس ہو گیا جو میرے چاہنے والے ہیں بس یہی ہے، جو محفل چھوڑ کے جا چکے اس کا مطلب وہ مجھے پسند ہی نہیں کرتے، لیکن کیا کروں دوستو، میرا ٹیسٹ ایسا ہی ہے کہ میں نیا نیا کلام ضرور سناؤں لیکن نئی نئی طرزیں سناؤں، یہ میری عادت ہے جو کبھی بدل نہیں سکتی، میں اس میں ہی خوش ہوں، لیکن مجھے افسوس ہے کہ آج قوالی کتنی پیچھے چلی گئی ہے، افسوس ہے مجھے۔ آپ سنو توجہ کے ساتھ، سنے گا شعر سنو توجہ کے ساتھ میں، اے رب احسان ہے
کا سلطان ہے अभी तुम देखना सुनना दोस्तों हिंद की सरजमी पे लाया कुरान है Oh,
نواز کا چاہنے والا غریب نواز کے دیوانے کی دل کی آواز ذرا سنیں سنیں توجہ کے ساتھ سنیں ارمان ہے میرا خاطر